بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں چند ایک باتیں سمجھنا ضروری ہیں، جس کو سمجھنا بھی چاہیے اور یاد بھی رکھنا چاہیے۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ احد ہیں، اللہ واحد ہیں، اللہ ایک ہیں، اللہ اکیلے ہیں۔ نمبر دو، اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ کی صفات، اللہ کے اسماء اور ناموں میں کوئی اللہ کے ساتھ شریک نہیں۔ نمبر تین، اللہ تعالیٰ اول ہیں اور آخر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ اول ہیں اور اللہ تعالیٰ آخر ہے، نہ اللہ سے پہلے کوئی نہ اللہ کے بعد کوئی، اسے کہتے ہیں اول بھی حقیقی اور آخر بھی حقیقی۔ تو اول بلا ابتدا ہے اور آخر بلا انتہا ہے۔ نمبر چار، اللہ رب العزت ابدی بھی ہیں، ازلی بھی ہیں، ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ نمبر پانچ، اللہ تعالیٰ بغیر جسم کے، بغیر مکان کے اور بغیر کسی جہت کے موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ موجود بلا مکان، بلا جہت اور بلا جسم ہیں۔ نمبر چھ، اللہ رب العزت نہ جسم ہیں، نہ جوہر ہیں، نہ عرض ہیں، نہ طویل ہیں، نہ عریض ہیں، نہ ہی اللہ کسی خاص جہت میں ہیں اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کسی خاص مکان میں ہیں، نہ ہی اللہ کا کوئی مکان اور کوئی جہت احاطہ کر سکتی ہے۔ اللہ رب العزت کے بارے میں یہ باتیں بے حد ضروری ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی ذات پر صحیح صحیح عقیدہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔